رب العالمین ہونے کا تقاضا تھا کہ ہمارے بازار، فیکٹریاں، کاروبار، مزدور سے لے کر مالے تک سارے حرام سے بچتے، جھوٹ سے بچتے، گالی گلوچ سے بچتے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بڑا سا چھوٹے مزدور کو گالیاں نکال رہا ہے، یہ بھی نوکر ہے، وہ بھی نوکر، اس کو گالیاں نکال رہا ہے۔ اللہ کے بندے، کسی کو ماں بہن کی گالی دینا ساری دنیا کا کو آگ لگا دو چھوٹا نقصان ہے، پر کسی کو ماں کی گالی دینا بڑا نقصان۔ یہ پچھلے دنوں وہ کچہری بازار میں نے بیان کیا، انہوں نے کہا دیکھو بھائی، یا ادھار دینا بند کرو یا گالیاں دینا بند کرو۔ تم پیسے کے لالچ میں ادھار دیتے ہو اور جب اگلا واپس نہیں کرتا تو پھر اس کو ماں کی گالی دیتے ہو، بہن کی گالی دیتے ہو، اس کو بیٹی کی گالی دیتے ہو۔ تو دو کاموں میں سے ایک کر لو، یا ادھار دینا بند کرو یا گالیاں نکالنا بند کرو۔ اور مجھے پتا ہے تمہارے ظرف نہیں ہیں، تمہارے کی میرا بھی ظرف نہیں ہے، آدمی پیسے کے معاملے میں بہت ہی بخیل واقع ہوا ہے، تو جب ادھار والا ادھار نہیں دے گا تو یہ ضرور اسے گالیاں نکالے گا۔ تم نے مجھے قرضہ دیا سات زمین آسمان سونا چاندی بنا کے، میں ڈکار مار گیا، ہڑپ کر گیا، میں نے کہا نہیں دیتا ہوں، تو کتنا بڑا تمہارا نقصان ہے۔ تم نے اس کے غصے میں آ کر مجھے ماں کی گالی دے دی، تب اللہ کی نظر میں میں چھوٹا مجرم ہوں، تم بڑے مجرم ہو، کہ ماں کی قیمت کوئی نہیں ہے۔ ظالم، ماؤں کو سونے چاندی پہ نہیں تولا جاتا، ماؤں بیٹیوں بہنوں کو سونے چاندی پہ نہیں تولا جاتا۔ لاکھ دو لاکھ چھوڑ، سو دو سو پہ ماں بہن کی گالیاں دے رہے، اچھے اچھے نمازی داڑیاں رکھی ہوئی۔ میں اب تو کبھی بازار میں جانا نہیں ہوتا، پہلے کبھی یہ جانا ہوتا تھا کسی سے ملنے، کسی منشی نے آ کر کہہ دیا جی فلاں نے پیسے نہیں دیے، پھر جو اس کا رنگ بدلتا اور گالیاں اور کیا کیا بکواس۔ ایک دن تو میں نہ رہ سکا، میں نے کہا کتنے لینے تھے، کہنے لگا 3 لاکھ۔ میں نے کہا افسوس ہے تجھ پر، تیری تجارت پر، ارے ظالم سارا جہان بھی تیرا ڈوب جاتا تو بھی اب تو بڑا مجرم ہے، وہ چھوٹا مجرم ہے، 3 لاکھ کی خاطر ایک کی ماں اور بہن کو ذلیل کر رہا ہے۔ میں نے کہا دو کاموں میں سے ایک کرو، یا ادھار دینا بند کرو یا گالیاں دینا بند کرو۔ اللہ